आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल हक की आवाज। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सदर सिराजुल उलमा अकेडमी मौलाना मोहम्मद नईमुद्दीन हुसामी आदली के साथ में। आइए उनसे जानते हैं मौजूदा हालात में जो अभी लोग शब बारात को लेकर ये सोच रहे हैं कि मस्जिदों में नमाज़ पढ़े या घर में नमाज़ पढ़े, कहाँ उसकी अदायगी की जाएगी तो बेहतर रहेगा। मेरे साथ मौलाना मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। आप बताइए कि इस वक्त अवाम में काफ़ी सी परेशानियाँ हैं कि अभी शब बारात की नमाज़ हम कहाँ अदा करेंगे, मस्जिद में अदा करने से ही अदा होगी या फिर घरों में भी इबादत करने से इबादत हो जाएगी, इस बारे में कुछ खुलासा कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपसे शब बारात से मुताल्लिक़ कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। वो ये है कि ये 15वीं शाबान को शब बारात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि शाबान का महीना मेरा महीना है और इसकी 15वीं शब बारात है। ये शाबान के महीने की फजीलत में सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीने को फजीलत ऐसी है बाकी के 12 महीनों में 11 महीनों में जैसे कि मेरी फजीलत तमाम मखलूक़ात पर है। तो आज हम शब बारात से मुताल्लिक़ आपसे अर्ज़ कर रहे हैं वो ये है कि ये रात अल्लाह ताला जो है फ़ैसला फरमाता है मुख्तलिफ़ उमूर के बारे में, हर इंसान के ताल्लुक़ से और तमाम उमूर के बारे में, और मुतल्लिक़ा फ़रिश्तों को वो अल्लाह ताला अता फरमा देता है। तो ये ऐसा वक्त है कि हम इसमें अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करें। इसके मुख्तलिफ़ जो है आमाल बताए गए हैं, उसमें से कई चीज़ें ऐसे हैं जो आप जानते हैं, जो चाहे कीजिए और ज़्यादातर इस्तिग़फ़ार कीजिए। और चूँकि ये आजकल के माहौल के लिहाज से, चूँकि हमारे पास जो है कर्फ्यू चल रहा है और कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ मुसीबत जो है फैली हुई है सारी दुनिया में, हमारे शहर में भी है, हमारे हिंदुस्तान में भी है। तो अब ऐसे वक्त में हमको घरों पे रहना है और घरों में रहकर ही इबादत करना है। मसाजिद को जाने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि ये जो वबा है वो लोगों के जो है ज़्यादा इज्तिमा की वजह से फैल जाती है। इसमें हुकूमत की तरफ से जो हमको हिदायतें मिले हैं वो ये है कि डिस्टेंस को मेंटेन करें। एक आदमी दूसरे आदमी के दरमियान कम से कम 7-8 फीट का फासला ज़रूरी है। अब आप मस्जिदों में जाने की कोशिश करेंगे तो वहाँ गैदरिंग होगी और ये जो है मामला वबा फैलने का जो है इम्कान हो सकता है। इसलिए अपने अपने घरों में रहिए, अपने ख़ानदान के लोग जो भी हैं घर के, उन सब के साथ अल्लाह ताला के जो है इबादत में मसरूफ़ हो जाइए, अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब कीजिए। ये रात अल्लाह ताला बख्शिश की रात के तौर पर जो है अल्लाह का नुज़ूल होता है पहले आसमान पर, और निदा होती है कि है कोई मांगने वाला मुझसे अपने गुनाहों की बख्शिश मैं उसको माफ़ करता हूँ। है कोई जो अपने रिस्क को तलब करे मैं उसको रिस्क देता हूँ। है कोई जो मुसीबतों से पनाह तलब करे मैं उसको मुसीबतों से दूर करता हूँ। अब आजकल के लिहाज से तो ये बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि कोरोना वायरस एक मुसीबत बनी हुई है और तमाम इंसानियत, तमाम दुनिया के इंसान इसमें परेशान हैं। तो अल्लाह के दरबार में रुजू हो जाइए और इस वायरस से अल्लाह से नजात तलब कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अगर हम खुलूस के साथ जो है अल्लाह से रुजू होंगे तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमको इस वबा से महफूज रखेगा। और इसमें मुख्तलिफ़ इबादतें हैं, ख़ास तौर पे सलातुल तस्बीह पढ़िए और भी दूसरी नमाज़ें पढ़िए, मगर बेहतर यह है कि आप अपने ख़ज़ाए उम्री को अदा कीजिए। कुछ न कुछ आपकी नमाज़ें ख़ज़ा हुई होंगी, पहले उसको अदा कीजिए, बाद में आप जो चाहे इबादत कर सकते हैं। एक ख़ास इबादत इसमें बताई गई है, वो ये है कि 3 दफ़ा सूरह यासीन पढ़िए और सूरह यासीन पढ़कर अल्लाह से दुआ कीजिए। अलग अलग 2 रकात नमाज पढ़ कर सूरह यासीन पढ़िए और अल्लाह ताला से अपनी उम्र की दराज़ी सिरात मुस्तक़ीम पर क़ायम रहने के लिए कीजिए। दूसरी मरतबा इसी तरीके से पढ़िए और रिस्क की कुशादगी के लिए, और तीसरी मरतबा आफतों से मुसीबतों से नजात के लिए। तो ये रात ऐसी है अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करने की रात है। इसमें
آپ اللہ سے رجوع ہو جائیے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہماری مدد فرمائیں گے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد۔ ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت شب برات کا موقع ہے۔ اس موقع سے مسلمانان عالم کی ایک کثیر تعداد مساجد میں جمع ہوتی ہے، ذکر و فکر، عبادات اور ریاضات کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ موقع اس بات کی اجازت نہیں دیتا، چونکہ کرونا وائرس نے سارے عالم کو اپنے لپیٹ میں لے لیا ہے۔ انسانیت پریشان ہے اور اس کے پھیلاؤ کا دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں طبی ماہرین نے اور ملک کے دانشور علماء و مشائخ نے عامۃ المسلمین کو، امت مسلمہ کو اس بات کی ہدایت دی ہے کہ وہ فرض نمازیں بھی اپنے گھروں میں ادا کریں اور مساجد میں صرف مختصر جماعت کا اہتمام ہو، امام صاحب کے ساتھ 3 4 یا 5 مصلی شریک ہو کر فرض نماز کی جماعت کا نظم کر لیں، اور وہ بھی سنن و نوافل اپنے گھروں میں ادا کریں۔ ضعیف اور بزرگ بچوں کو اور نوجوانوں کو بھی اپنے اپنے گھروں میں فرائض ادا کرنے، سنن ادا کرنے اور توبہ و استغفار میں مصروف رہنے کی علماء کرام نے ہدایات دی ہیں۔ اس وقت شب برات کا موقع قریب ہونے کی وجہ سے یہ پیغام آپ تک پہنچانا ضروری سمجھا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ جو عبادت ہے شب برات کی، لیلۃ البراء کی، بکثرت احادیث سے ثابت ہے، اگرچہ کہ شارحین نے اس میں کلام کیا ہے، لیکن چونکہ تواتر سے اس پر عمل درآمد ہے اور ان احادیث کو علماء کرام نے جمع کر کے اس کی فضیلت کو ثابت کیا ہے، اس تناظر میں ملت اسلامیہ اس رات میں شب بیداری کا اہتمام کرتی ہے، توبہ و استغفار میں بسر کرتی ہے۔ ویسے بھی یہ عبادت فضیلت والی عبادت ہے، فضیلت والے اعمال انفرادی طور پر ادا کیے جائیں، یہی بہتر ہے۔ اور اس موقع سے تو ضرور اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ ہم مساجد کی طرف قدم آگے نہ بڑھائیں، بلکہ اپنے گھروں میں توبہ و استغفار کا اہتمام کریں، ذکر و فکر کا اہتمام کریں، تلاوت قرآن کا اہتمام کریں، نوافل کا اہتمام کریں، اور اگر ہمارے ذمے قضا نمازیں باقی رہ گئی ہوں تو قضاء عمری کی نیت سے نمازیں ادا کریں۔ خاص طور پر نوجوانوں کو یہ پیغام ضرور دیا جانا چاہیے کہ وہ گھروں کے باہر اپنے اوقات نہ گزاریں، بلکہ شب برات ہی کیا ہے، بلکہ ہماری ہر رات شب برات اور شب قدر ہونی چاہیے۔ موجودہ حالات اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ عمومی وبا جو سارے عالم کا اپنے لپیٹ میں لی ہوئی ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ناراضگی کی وجہ سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا، منانا، یہ ملت اسلامیہ کا اہم ترین فریضہ ہے۔ اس لیے ہم ہماری ہر رات کو شب برات بنائیں، ہر رات کو ہم شب قدر بنائیں، اور نوجوان خاص طور پر گھروں میں رہتے ہوئے اللہ کو راضی کرنے اور اللہ کی عبادت اور عبادت کرنے کی کوشش کریں، اور مساجد کی طرف جانے کی ہرگز کوشش نہ کریں۔ اور نوجوانوں کہ وہ باہر اپنے اوقات گزارنے کے بجائے شب برات ہی نہیں بلکہ ہر روز ہر رات گھروں میں محصور رہیں اور اس مرض کے پھیلاؤ میں اپنا حصہ ادا نہ کریں، بلکہ گھروں میں محصور رہ کر
اس مرض کے دفاع کے لیے اور خاتمے کے لیے اپنی تمام تر کوششیں جاری رکھیں۔ یہ موقع نہیں ہے کہ ہم اجتماعی طور پر کہیں جمع ہوں اور مسلمانوں کو جمع ہونے کی دعوت دیں۔ اس لیے میری ملت اسلامیہ سے پرسوش ہے کہ وہ سب کے سب اس پیغام پر دھیان دیں اور اپنے معمولات جو کچھ ہیں شب برات کے وہ اپنے گھروں میں رہتے ہوئے ادا کریں۔ اس موقع پر اس رات میں اکثر مسلمان ستاروں کی زیارت کے لیے بھی نکلتے ہیں۔ زیارت قبور ایک مستحسن عمل ہے، کوئی فرض یا واجب عمل نہیں ہے۔ ایصال ثواب گھر سے بھی کیا جا سکتا ہے، اس لیے اس شب برات کے موقع پر قبرستان کی طرف جانے کی زحمت بھی نہ کریں، بلکہ اپنے گھروں میں رہتے ہوئے اپنے مرحومین کے لیے دعائے مغفرت اور ایصال ثواب کا اہتمام کریں۔ ویسے میں یہ کہتا ہوں کہ شب برات ہی پر کیا منحصر ہے ہماری ہر نماز کے بعد، بلکہ جب بھی یاد آ جائے ہم کو اپنے مرحومین کو یاد رکھنا چاہیے، ان کی بخشش مغفرت کی دعا کرنی چاہیے، ان کے ایصال ثواب کے لیے صدقہ و خیرات کرنا چاہیے۔ آخر میں آپ حضرات سے التماس ہے کہ شب برات میں بھی اور تمام دنوں اور راتوں میں ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے توبہ و استغفار کا اہتمام کریں اور نمازوں کی پابندی ضروری لازم کر لیں اپنے اوپر گھروں میں، اور جماعت سے گھر والوں کے ساتھ مل کر نمازیں ادا کریں اور ہمیشہ دعا کریں، اور خاص طور پر اس وبا اور بلا سے حفاظت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس بلا و وبا سے ملت اسلامیہ کی بھی حفاظت فرمائے، ساری انسانیت کی حفاظت فرمائے اور کرۂ ارض سے اس وبا کا خاتمہ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین وصلی اللہ تعالیٰ۔ تو یہ تھے مولانا صاحب جو کہ اس وقت جو حالات ہے اس پہ نظر رکھتے ہوئے یہ ہدایت دے رہے تھے کہ اس وقت جو شب برات کی نماز ہے اب وہ اپنے گھروں میں ہی ادا کر سکتے ہیں۔ کیمرہ مین نوید کے ساتھ میں ظفر خان، حیدرآباد سے سٹی انڈیا نیوز کے لیے۔ دوستو اگر آپ کو ہماری نیوز اور انٹرٹینمنٹ تمام پروگرام پسند آتے ہیں تو پھر لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور ہاں بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ ہماری ہر نیوز اور ہر انٹرٹینمنٹ پروگرام سے اپڈیٹ رہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔